ناظرین لائن سوال ڈٹھو واقعہ گھنداسی سپریم کورٹ سوئی گیس سمیت مختلف کاتے جے 16,000 ملازمن جی برطرفی وارے کیس جو فیصلو محفوظ کرے ورتو ہے جو سبھانے بدائی ویندو آگاہ کریں پیا واقعی مشرف دور میں برطرف کے ملازمن کے پی پی دور میں صدارتی آرڈیننس تحت بحال کرن وارے کیس جو فیصلو سبھانے صبح جو 11 بجے بدائی ویندو جسٹس امرتا بندیال ماس نہ ہے تو کیس نظر ثانی جی حدن ماں باہر نکری چکو ہے جسٹس امرتا بندیال ماس میں یہ بچو تو تجویز جانن ملازم جانن چور دروازے کا کاب بھرتی نہ تھن گرجے آگاہ کریں پیا واقعی سپریم کورٹ سوئی گیس سمیت مختلف کھاتے جے 16,000 ملازمن جی برطرفی وارے کیس جو فیصلو محفوظ کرے ورتو جے کو سبھانے بدائی ویندو